السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام اسماء، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے شکریہ حضور. حضور کے سب سے پسندی انگریزی شاعر کون ہے؟ حضور کا پسندیدہ انگریزی شاعر، میں پہلے بتا چکا ہوں، انگریزی والا حضور نے رکھا، نہیں بتایا آج اس کلاس میں نہیں. میرے بہت سے پسندیدہ شاعر ہیں انگریزی کے، ایک تو سب سے پہلے شیکسپیئر، اور پھر ہے ورڈزورتھ، پھر ہے کولریج، پھر اور بہت سے، مجھے اب نام یاد نہیں رہے کہ زمانے میں پڑھا کرتا تھا جب، تو خوب یاد تھے. تو کئی شاعر ہیں، ڈرامہ نویسوں میں شیکسپیئر، اور رومانس کی، ہاں کیٹس، رومانس میں کیٹس مشہور ہے، اور اسی طرح شیلے بھی، اور کون تھا میرا پسندیدہ، مجھے اب نام یاد نہیں رہے سب کے، مگر میں نے ایک زمانے میں بہت انگریزی شاعری پڑھی ہوئی ہے، اور یہ سارے شاعر اپنے اپنے رنگ میں الگ الگ رکھتے تھے. اب مجھ سے اردو کا بھی پوچھو گی تو میں ایک شاعر نہیں بتا سکتا، ہر شاعر کا اپنا اپنا رنگ ہے. غالب کا شعر ہے، ہر رنگ لالا و گل و نسرین جدا جدا، ہر رنگ میں بہار کا اس بات چاہیے، لالا اور نسرین وغیرہ جو پھول ہیں اور گل، ان کا رنگ الگ الگ ہے لیکن ہیں سارے ہی خوبصورت. تو اسی طرح بعض شعرا بہت اچھے ہیں لیکن وہ دوسروں سے مختلف ہیں.